بیو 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 ڈیزائن یہ کمپنی کی ہے۔ السلام علیکم، جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ آج استاد مرزا عامر بیگ صاحب اور استاد جراج زیدی صاحب ڈیری پر شو کر رہے ہیں، بڑی اربانی جی جی، عامر بھائی بڑی مہربانی، بڑی مہربانی، یہ کبوتر دکھائیں اشفاق بھائی، ادھر میں یہ دکھا جیرو دکھا مت بتا ہے بڑی طالبان ماشاء اللہ جی، ہاں یہ پہلا پہلا بٹا ہے اس کا، السلام علیکم استاد، کون سا کبوتر کا شوق کر رہے جی؟ موتی والا کبوتر، اچھا جی، اسی کے تھوڑی آنکھ دکھائے تھوڑی پکڑ کے نا، ماشاء اللہ، چلو بھائی کیا حال ہے آپ کے، تھوڑے ہٹ کے رہے پو گئے نا، جلدی سے پکڑ کے نا میں نے دیکھ لیا تھا، یہ دوبارہ آیا آپ، نہیں یہ بھی چلا جوڑے میں، بوڑھا ہو گیا، 8 سال ہو گیا کبوتر، یہ جوڑے کا سارا رزلٹ آیا، یہ تینوں کبوتری ملائی ہے جو لاہور سے آئے، بڑا رزلٹ ہے یار، کبوتری پکڑتی بنے کبوتر 100 بھنگا بڑو دے جی۔ السلام علیکم استاد جی، تھینک یو، بڑی مہربانی جی، کچھ بھی نہیں ہے استاد جی، استاد اشفاق لاشاری کی چھت پہ ہیں، وجہ بتا رہا، وہاں پیچھوں کر رہے ہیں، چار سمی بھائی، چاند بھائی بہت اچھا آدمی ہے، السلام علیکم تمام دوستوں بھائیوں کو، اور غضنفر بھائی چاند سمی جو ہے نا بڑا پیار کرنے والا آدمی، سارے پیار کرنے والے، بلکہ ان کو یہ شوق کروائے، جی جی بالکل، اگر کوئی لال آنکھ کا کبوتر ہے تو ڈائریکٹ اڈا لو بچے، آپ کے اسی طالبان میں، جی جی استاد جی، یہ کبوتری دکھا رہا ہوں، 41 نمبر بن گئے، اس کی مادی دیکھو، یہ صحیح چھوٹے کی جان ہے، یہ بہت ہی اڑی ہوئی ہے، میں یہاں پر استاد اشفاق لشاری کی چھت پہ ہوں جی، ابھی کون سا کبوتر ہے جی، یہ جو طالبان جرار بھائی، اس کی پٹھی گئی تھی انہیں کبوتروں کی موسے کے پاس، تو اس کا شائن کبوتر تھا، اس نے وہ کبوتری ملائی تو شائن اس نے بن گئے، کلر یہی ہے، آپ اس کی آنکھ دیکھیں نا ماشاء اللہ، رنگ، پرواز، عقل، یہ چار کبوتروں کا جو ذکر بتا رہا تھا نا، آخری کبوتر 3:05 پہ، نواں کندہ اس کا دیکھیں جی، ماشاء اللہ، یہ پر کٹے ہوئے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی یہ اپنا آپ بتا رہے ہیں، ماشاء اللہ، جی وعلیکم السلام چاند بھائی، آپ کو اللہ پاک آپ کو خوش رکھے جی،
جی استاد نثار پھل پوٹو صاحب جناب بڑی مہربانی، استاد شہزاد جی بڑی مہربانی آپ کی، وہ چابی پڑی ہے تالے میں اٹکا، وہ چابی جی پپو جانی سلام کہہ رہے ہیں جی آپ کو، وعلیکم السلام پپو جانی، وعلیکم السلام، پپو بھائی ابھی ہم استاد اشفاق لاچاری کی چھت پہ ہیں، تو ماشاء اللہ سلو بھائی کب چکر لگا رہے ہو پنڈی سے، آتے ہو چلے جاتے ہو سلام ہی نہیں کرتے آپ کو، کیا بات ہے، کون سی کبوتری ہے جنار بھائی، یہ بھی طالبان کبوتری کا پٹھا ہے، ریڈی کبوتری کہہ رہے ہیں، یہ کبوتر ہے یہ موتی والا، گیت حسین بھائی کیا حال ہے آپ کے، ٹھیک ہو، یہ دیکھیں جی کبوتر بچوں میں شوق ہو رہے ہیں، دل خوش ہو جاتا ہے دیکھ، یہ نہیں دیکھا آپ نے، بہت اچھا بہت اچھا، نہیں ادھر پڑا دکھایا نہیں تھا، ایک الگ الگ دوسرا ہے وہ، یہ دکھایا الگ، جناب بھائی آپ کو سلام کہہ رہے ہیں سلو بھائی میرے، اچھا وعلیکم السلام سلو بھائی، بہت شکریہ، راول پنڈی سے ان کا تعلق ہے، بہت ہی پیارے بندہ ہے سلو بھائی، پی ٹی آئی والے جی، سلو بھائی پی ٹی ان کے آئی ڈی پہ نہیں، میرے پاس جی جی، یہ دکھائیں جی، یہ کیوں مجھے دکھانا تھا، یہ سجاد حسین لاشاری نائی کا سلام علیکم، السلام علیکم سجاد لاشاری، سفر کرتے ہوئے تو کھولی ہو سراج بھاتے ہو، ہاں سعودی عرب، اچھا وعلیکم السلام بھائی جان، وعلیکم السلام، جی آپ کو تحسین بھائی سب کو سلام کہہ رہے ہیں، دیکھا تھا ایک نیچے یہ دیکھا تھا اور ایک اس کے نیلی کڑی، جی موسٹ ویلکم، جی موسٹ ویلکم، جس کو لوگ مذاق کر رہے تھے جی ویکسین لگائی، موتی والا دکھایا ہوا لال پھول والا، کیا بات ہے، نہیں اے تے جو کو استاد جو کو بھا پہ نے بھاوا نے گدن پھڑ جو کو، ہاں نا جو کو لالا ہٹے نے لالا چھ سفاری گھیرا پہ میچی رہی، یہ کبوتر آیا تھا ہمارے کو لاہور سے، یہ چھوٹے بھائی نے کہا اس سے بچے یہ بھائی دونوں ابا وچ تلا رہا ہے نا، ہلکا ہے اس کا جن یہ کروا دی، ایک تو کروا دی، کروا دی، کروا دی، ہاں ہے تو لسی تے بڑی تے بڑی تے اور کا کار نہیں، بڑی مہربانی جی آپ کی دوستوں کی دعائیں تھی جو فنکشن بہترین ہو گیا، کیا بات ہے، اس کا شوق کرائیں جی ناہید، یہ کمنگر کبوتر ہے جی، کون سا کمنگر سائیکل، کمنگر تین جھگڑا چل رہا ہے،
کمنگر کا نام نہ لیں جو ہرا پکڑو تو کمنگر ہے نہیں جگڑا چلا ہے بڑا سنگ کامران سے بڑا جگڑا چلا ہے نوید بھائی خلیفہ نوید صاحب کہہ گیا تھا یہ کمنگر ہے ابا رات میں چاہیے کہ بے دلیا کبوتر دیکھیں گفٹ آئی ہے ہم نے اپنے کبوتر حال لگے جی کن میں کیا لائے گئے اچھا میں صرف کل عوام کو بتا رہا تھا کہ دیکھو دل میں جواب نہیں دے رہا یہاں سوال کسی کی ساتھ نہیں بناؤ ایک لالا کے بعد اس کا بھائی ایک ہی ہوگا نہیں نہیں پیما کا تھا وہ شاید تمہارے پٹھوا نا ہاں اسی کا پٹھا ہے بھائی میرے والے کا وعلیکم السلام پیر مولا علی مدد سائیں سائیں ہمارے سراج بھائی کا بھائی ہے لڑکا نا سعودی میں ابھی بھتیجا ہے بھتیجا بھائی نے تو اپنے کو مل دیکھ کے دیکھ وہ مجھے نہیں دکھایا آپ نے جی دوستو ابھی ہم آپ کو شونگ دکھا رہے ہیں استاد اشفاق احمد لاشاری کی شد سے تو الحمدللہ کل کے پروگرام کو آپ نے دیکھا اور اس کے کمنٹس بھی بہت ہی دوستوں کی بڑی مہربانی ہے جی خصوصاً استاد مرزا عمر بیگ اور استاد راج رضی صاحب جو ہمارے اس غریب خانے پہ آئے ہیں اور کیا بات تو چاہیے میں یار دو منٹ ہونے میں میں کھلے نال تو پڑھاں ارے تڑکی اندا ودی کرے مام کٹے نہ پر کٹے بالکل گیا اس کو آیا ٹھیر کبدری ارے کٹ کری ودی اپ ساتھ رہو ادھر ہو جاؤ اپ کی بڑی مہربانی جی بڑی زیادہ پر چھت پر میں آتا بھی نہیں اتنی طرح رہتا ہے بھائی کبوتر ویسے گھومتا پھرتا ہوا خوبصورت ہوتا ہے میں یہ نہ تو مجھے مزہ ہی نہیں آتا بہت مزہ نہیں آتا میں صبح کو اٹھتا ہوں آدھا چلا جاؤں چھت پہ چھت پہ جاؤں گا جوڑا ہوا کٹا ہوا کبوتر مجھے نہیں اچھا لگتا ہے پرند ہو بیٹھ ہے نہیں تو کس طرح پرند کرے یہ اب میں نے ویٹ بنوائی ہے میری اس سے بڑی ویٹ بنی ہے ویٹ بنوا میں نہیں آتا منگا کبوتر کو پکڑ کل ان شاء اللہ ملاقات جی سہیل میں ہو بھائی ٹھیک ہو آپ ہاں جی کیا حال ہے سہیل میں ہو صاحب ہاں جی خیریت سے ہیں ٹھیک ٹھاک ہیں سہیل بھائی جی حاجی ندیم وسیم صاحب بڑی مہربانی شاید ملنگی میرے بھائی بہت مہربانی شاہد ملنگی صاحب یا علی مدد سرکار جی جی بہت پیارا بہت اچھا آدمی ہے بہت پیارا بھائی ہے یہ جوڑا ملا ہوا ہے اس جوڑے کا رزلٹ بھی ہے لو جی موتی والا کبوتر دیکھو کہاں جاوے تو واسلام ہاں تو آ پیسے اور
جی بڑی مہربانی جی دوستو. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی الحمد للہ جی. جی مدر بھائی ٹھیک ہو؟ خیریت سے پہنچ گئے. اللہ پاک کرم کرے جی. بہت پیار دیا آپ لوگوں نے جی ماشاء اللہ. بڑی مہربانی جی. شاید بھائی بڑی مہربانی آپ کی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ زبردست رزلٹ جوڑے کا جی. زبردست کیا بات ہے. یہ اگلے جون میں اس کے بھائی بیٹھے تھے بہن بھائی تین سوا تین بجے. اچھا ماشاء اللہ سات گلی کی بٹھی. زبردست زبردست. جی اشفاق بھائی کے سارے کبوتر بہت نایاب ہیں اور بہت اچھے کبوتر ہیں ماشاء اللہ. تو بہت مہربانی. جی جناب کیا حال ہے جی. جی بڑا پیار ہے جی مظہر بھائی آپ کا بڑا پیار ہے. یہ بہت پیارے انسان ہیں آپ ماشاء اللہ. یہ دکھائیں جی. یہ بھی طالبان ہے جی. کیا بات ہے. پوری کوالٹی والا کبوتر ہے. بہت زبردست کبوتر ماشاء اللہ. یہ اس کے ساتھ دوسرا بچہ کون سا نکلا؟ ایک ہی نکلا. ایک مر گیا. جی بھائی ندیم وسیم بھائی. بھائی صاحب میں بالکل آؤں گا تو خیر ہوگا آپ سے رابطہ کروں گا. آپ کانٹیکٹ نمبر مجھے چھوڑ دیں میسنجر پہ. ابھی اذانیں آ رہی ہیں تو کچھ ٹائم کے لیے میں آف ہو رہا ہوں. تھوڑی دیر کے بعد پھر انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تو شوق تو یہ ہے ہی ہے الحمدللہ. اور آپ نے کل ہمارا سارا سسٹم بھی دیکھا دوست بھی آئے اور آج شوق بھی دوستوں سے کرا رہے ہیں. آج تیسرا چوتھا روز ہے. یہ دونوں بہن بھائی ہیں سر. یہ بچوں کا شوق کریں ابھی. یہ ایک استاد کے پاس انہوں کی ہے. ایک کنجا بچا ایک بانجا طالبان جا بیٹھے ہیں. ایک کنجا پٹھی آئے جس کا ٹیڈی یہ ہے ہاں استاد علی کو اتری ہے ہے نا. ہاں السلام علی احمد علی خوش آئے ہو دا. یہ طالبان کا پٹھا ہے اس کو اتر دونوں بہن بھائی. چھوٹا بچہ ہے
ابھی دسویں پوری نہیں ہے ماشاءاللہ اس کی. جی استاد حاجی حسین نظامانی صاحب آپ خیریت سے کل پہنچ گئے, اللہ پاک آپ کو بہت لمبی زندگی دے. ابھی آذانیں آ رہی ہیں تو انشاءاللہ پھر میں تھوڑی دیر کے بعد آپ سے رابطہ کرتا ہوں. یہ دیکھیں جلال بھائی, یہ ہمارے کبوتروں میں سے نہیں ہے پر جو ادھر کبوتر اڑا ہے نا, یہ جھنڈ میں سوا پانچ بجے تک بھی بیٹھا ہے. یہ تو ڈائریکٹ اڑنے کے ہیں, اڑتے ہیں ڈائریکٹ. دو بھائی اور بھی دکھا رہے ہیں, اس کے بہن بھائی. یہ کس سے بلایا ہوا آپ نے؟ یہ وہ طالبان کبوتری صاحب جو اوپر بیٹھی ہے, وہ جو ابھی انڈوں پر جا رہی ہے. یہ کیا ہوا, یہ ایک سیزن کٹ گیا, دو بجے تک کھڑا رہا, دو بجے میں ہمیں نظر نہیں آیا. یہ کبوتر گر گیا, ادھر جا گیا.